बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं प्रोफेसर शिराज सागर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल गुफ्तार एकेडमी। अजीज तलबा, आज एक बार फिर 11वीं जमात के सिलेबस में मौजूद 8वीं नज़्म का मुताला करेंगे। नज़्म का उन्वान है खिताब जवानाने इस्लाम। शायर हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल और आज शेर नंबर 3 और 4 की तशरीह की जाएगी। एक लेक्चर हम पहले दे चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखा तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है। तो आइए बिला ताखीर शेर नंबर 3 और 4 पर बात करते हैं। अजीज तलबा, हमने सोचा था कि शेर 3 और 4 पर जो तशरीह है वो पहले लेक्चर में हो जाएगी, लेकिन लेक्चर बहुत तवील हो गया तो हमने सोचा कि इसके लिए अलग से एक लेक्चर जो है वो रिकॉर्ड किया जाए। तो चूंकि अल्लामा साहब के शेरों पर बड़ी मुफस्सल बात करना पड़ती है, बड़ी वजाहत करना पड़ती है, बेशुमार तलमीहात हैं, वाक़यात हैं और अहादीस हैं, तो इसलिए लेक्चर तवील हो जाता है। ना चाहते हुए भी बात जो है वो तवील हो जाती है और मैं समझता हूँ कि इनके शेरों का तकाजा है कि इन पर तफसील से बात की जाए, वरना तलबा जो हैं वो इसको समझ नहीं पाएंगे। तो अगले दो शेर हैं जी। तमद्दुन आफरी खल्लाके आईने जहांदारी, वो सहराए अरब यानी शुतरबानों का गहवारा, समा अल फक्र फखरी का रहा शाने इमारत में, बआबो रंगो खालो खत चे खाजत रुवे जीबारा। तमद्दुन का मतलब होता है जी रहन सहन के तौर तरीके, और आफरीन एक इसके कई मानी हैं। वैसे तो शाबाश के लिए भी होता है, वाह वाह के लिए भी होता है, कलमा तहसीन भी है, लेकिन इसका एक मतलब जो है बनाने वाला भी होता है। ठीक है, तख्लीक करने वाला भी इसका एक मतलब होता है। तो यहाँ बनाने वाले के मानी में आया है, और खल्लाक का मतलब भी तख्लीक करने वाला या बनाने वाला होता है। तो ये एक तरह से मुतरादिफात हैं। आइन कहते हैं दस्तूर को, कानून को, कवायद को, वगैरह वगैरह, और जहांदारी हुक्मरानी को कहते हैं। तो आईने जहांदारी का मतलब हुआ हुक्मरानी के कवायद व कवानीन। शुतरवान ऊंट चराने वाले को कहते हैं, और गहवारा मस्कन को या झूले को कहते हैं, और समा का मतलब मंजर, इमारत हुकूमत को या दौलतमंदी को कहते हैं। तो मफहूम ये है कि दश्ते अरब के ऊंट चराने वालों ने रहन सहन के तौर तरीके वज़ा किए और दुनिया को हुक्मरानी के उसूल, कवानीन और दस्तूर बताए। इन सहरा नशीनों ने अपनी हाकमियत और अरूज के दौर में भी फक्र इख्तियार किए रखा, क्योंकि खूबसूरत चेहरे को ज़ाहरी आराइश की ज़रूरत नहीं होती। तो अहम निकात जो हैं वो देखते हैं। सबसे पहली बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अरब में मबूस हुए तो उसके बाद तारीख का सबसे बड़ा इनकलाब रूनुमा हुआ। इनकलाब क्या होता है? जो बहुत बड़ी तब्दीली हो, जिससे बिल्कुल काया पलट जाए, दुनिया बदल जाए, जमाना जो है वो इधर का उधर हो जाए और एक नई दुनिया जो है वो नजर आए, हर लिहाज से एक नई दुनिया। तो ये जो आपका वहाँ पे आना और वहाँ के लोगों को सिखाना, उनकी तरबियत करना और फिर उनका तरबियत याफ्ता हो जाना, ये दुनिया का सबसे बड़ा इनकलाब है। और मैं समझता हूँ कि तमाम दुनिया के तमाम मज़ाहब जो हैं इस बात से मुत्तफिक होंगे कि इतना बड़ा इनकलाब हमने पहले नहीं देखा। फिर जी बात करते हैं तहजीब व तमद्दुन और हुक्मरानी के कवायद बनाने वालों की। तो किनको कहा जा रहा है? कि वो लोग जो अरब में रहते थे, जो शुतरबान थे, यानी दश्ते अरब में ऊंट पालने वाले थे, उन्होंने दुनिया बदल दी। तो वहां पे ऊंट पालने वाले क्यों थे और वो कैसे थे, पहले इस पर बात करते हैं। तो मौजूदा जो सऊदी अरब का इलाका है, ये कभी हिजाज कहलाता था, कभी अरब भी कहलाता था, और ये सारे का सारा एक ही था। अगर आप दुनिया के नक्शे पर देखें तो 3 अतराफ में समंदर है। यूं जैसे कि एक समंदर में कोई जहाज खड़ा हो, इसको सहराई जहाज भी कहते हैं। लेकिन
صحرا بہت زیادہ ہے، ہریالی بہت کم ہے۔ ہاں یمن اور جو عمان ہے وہ کچھ زرخیز علاقہ ہے، لیکن مکہ مدینہ اور اس کے قرب و جوار کا جو علاقہ ہے، یا جو الریاض کا علاقہ ہے، القصیم کا علاقہ، وہ بہت زیادہ صحرا اور بہت لمبا سفر جو ہے صحراؤں میں ہوتا ہے، اور کئی کئی 100 کلومیٹر تک جو ہے وہ صحرا ہی صحرا ہوتے ہیں۔ بلکہ میں کوئی سنی سنائی بات نہیں کر رہا، میں سعودی عرب میں رہا بھی ہوں، میرا کچھ بچپن کا بھی کچھ کئی سال وہاں پہ گزرے ہیں، تو میں نے یہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے سب کچھ، کہ وہاں پہ کئی کئی 100 کلومیٹر تک کوئی آبادی نہیں ہوتی، صحرا ہی صحرا ہے۔ اور اگر آج کے یا 20ویں صدی یا جو 21ویں صدی ہے اس میں یہ حال ہے، تو تصور کیجئے کہ آج سے 1400 سال پہلے تو یقیناً آج کے مقابلے میں بہت ہی کم آبادی ہوگی، اور کئی 100 کلومیٹر کے بعد شاید کوئی چھوٹی موٹی بستی نظر آتی ہو یا چند گھر نظر آتے ہوں، تو صحرا ہی صحرا تھا۔ تو صحرا جو ہے اس میں صرف اونٹ ہی ایک ایسا جانور ہے، پالتو جانور، جو کہ اپنی بقا کی جنگ لڑ سکتا ہے، کئی کئی دن پانی پیے بغیر یا کھائے پیے بغیر سفر کر سکتا ہے۔ اونٹ ہی ہے جو ریت پر سب سے تیزی کے ساتھ دوڑ سکتا ہے۔ اونٹ ہی ہے جو کہ صحرا میں اگنے والی جھاڑیاں جو ہے بڑے شوق سے کھاتا ہے، بلکہ اسے بڑی مرغوب ہیں۔ تو جو جغرافیائی جو حالات ہیں وہ اونٹوں کے لیے بہت سازگار ہوتے ہیں، نہ کہ کسی اور جانور کے لیے۔ یا پھر جو بھیڑ بکریاں ہوتی ہیں وہ بھی کسی حد تک وہاں پہ بہت پائی جاتی تھی، لیکن دنیا میں سب سے زیادہ جو اونٹ ہیں وہ عرب میں ہی پائے جاتے تھے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ وہاں صحرا بہت زیادہ تھے، ہریالی بہت کم تھی، اور کوئی اور جانور جو ہے وہ اس کو شاید اتنا کھانے کو گھاس یا ہریالی کھانے کو نہ ملتی ہو، لہذا اونٹ جو تھا وہ وہاں رہ سکتا تھا۔ اسی لیے وہاں پہ عرب کے لوگ جو ہیں وہ اونٹ پالتے تھے، اور ان کو اس لیے شترمان یا اونٹ پالنے والا کہا گیا ہے۔ دوسری بات کہ اس دشت عرب کے رہنے والے جو شترمان تھے، جو کہ وہ عرب جو ہے ان کے لیے ایک مسکن تھا، وہ اجڑ تھے، گوار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جاہلیت کا زمانہ تھا، اس میں تو دنیا کی سب سے بدترین قوم اگر کوئی تھی تو وہ عرب کے لوگ تھے، یعنی روم میں بھی، یورپ میں بھی بڑی بد تہذیبی تھی، لیکن اس سے کہیں زیادہ عرب کے لوگ بد تہذیب تھے۔ ان میں تمیز نام کی کوئی چیز نہیں تھی، تعلیم نام کی کوئی چیز نہیں تھی، تربیت نہیں تھی، وہ آپس میں لڑتے رہتے تھے، کوئی ان کا ایک بادشاہ نہیں تھا، ان کے چھوٹے چھوٹے قبائل تھے اور ان کے سردار تھے، اور آپس میں وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑ پڑتے تھے، صرف اتنی بات پہ لڑ پڑتے تھے کہ فلاں کے اونٹ نے میری جو کھیت ہے وہاں سے گھاس کیوں کھا لیا۔ اس بات پہ لڑائیاں ہو جاتی اور قتل و غارت ہو جاتی، اور لوگ ذبح کر دیے جاتے، قبیلے کے قبیلے مار دیے جاتے۔ پھر وہاں پہ بیٹیوں کو زندہ دفن کرنا، اور سرے عام شراب خوری کرنا، جوا کھیلنا عام تھا، زنا کرنا عام تھا، عورت کی کوئی حیثیت نہیں تھی، عورت کو ایک جانور سمجھا جاتا تھا، جانوروں سے بھی بدتر سلوک کیا جاتا تھا، اور خانہ کعبے کا طواف جو ہے وہ برہنہ حالت میں کیا جاتا تھا، بت رکھے ہوئے تھے، یعنی دنیا کا کوئی عیب، کوئی خامی، کوئی برائی، کوئی گناہ ایسا نہیں تھا جو عرب میں نہیں ہوتا تھا۔ بدترین شکل تھی اگر کسی معاشرے کی دیکھی جائے تو۔ لیکن جب وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ دنیا میں تشریف لائے اور عرب میں تشریف لائے، تو یوں سمجھ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہو گیا عرب کے لوگوں پر۔ اور وہ کرم کیا تھا کہ آپ نے ان کی تربیت کی۔ پھر وہی قوم جو دنیا کی سب سے بدترین بد تہذیب قوم تھی، اجڑ تھی، گوار تھی، جن کو جینے کا سلیقہ نہیں تھا، بات کرنے کا سلیقہ نہیں تھا، کسی بات کوئی تمیز ہی نہیں تھی ان میں، پھر وہی لوگ تہذیب و تمدن کو بنانے والے ہوئے۔
फिर उन्हीं लोगों ने तहजीब व तमद्दन के आदाब सीखे और फिर आगे सिखाए और दुनिया को बताया कि तहजीब क्या होती है, तमद्दुन क्या होता है, एक दूसरे के साथ मिलजुल कर कैसे रहना है, मुआशरा कैसे बनाना है, जो समाजी ताल्लुकात होते हैं वो कैसे बनाने हैं, एक दूसरे का ख्याल कैसे रखना है, इंसानियत क्या होती है, एक दूसरे का एहसास कैसे करना है, एक दूसरे के काम कैसे आना है, रहमदिली कैसे दिखानी है, बेटियां जो है उनकी क्या अहमियत है, जो कि पहले दफन कर देते थे, फिर वो उसके बाद ऐसा करना छोड़ दिया, जुआ छोड़ दिया, शराब छोड़ दी, बरहना हालत में तवाफ छोड़ दिया, जिना छोड़ दिया। वो जो औरतों की इज्जत नहीं करते थे उनको एहसास हो गया कि औरत जो है उनका मुआशरे में क्या मकाम है, माँ का क्या रुतबा है, बहन की क्या हैसियत है, बीवी जो है उसके क्या हकूक हैं, बेटियां जो हैं वो उनको रहमत करार दिया गया। तो इस तरह वो लोग जो गंवार थे उन्होंने रहन सहन के आदाब दुनिया को सिखाए और बनाए और सिखाए। फिर वही लोग जिनका कोई एक बादशाह नहीं था, जिनको हुक्मरानी के असूल नहीं आते थे, उन्हीं लोगों ने दुनिया को बताया कि हुक्मरानी कैसे की जाती है और कवानीन बनाए, कवायद बनाए, जो इस्लाहात की, हुकूमत करने की इस्लाहात की। हजरत अबू बकर सिद्दीक जो हैं उन्होंने भी इस्लाहात की, फिर हजरत उमर फारूक ने इस्लाहात की और बहुत सारी जो इस्लाहात हैं वो आज तक दुनिया में राइज हैं। जैसे कि उनमें हम कह सकते हैं कि हजरत उमर फारूक ने रियासत में सूबों का निज़ाम मुतारिफ करवाया और उनको मुख्तलिफ इलाकों में बांटा और सूबे बनाए, जो कि आज भी राइज है। फिर बैतुल माल का निज़ाम कायम किया, जो कि आज भी राइज है। फिर अरब के मुसलमानों ने ही डाक का निज़ाम जो है, जिसको दीवानुल बरीद या क्या महकमाल बरीद कहा जाता है, उसका निज़ाम मुतारिफ करवाया और फिर ये सिलसिला चल पड़ा और डाक का निज़ाम आज भी मौजूद है। लिहाजा बेशुमार ऐसे कवायद बनाए, कवानीन बनाए, दस्तूर बनाया, जो कि जिसको कि यूरोप के लोगों ने भी बाद में सराहा। और वही अरब जब उंदलस पहुंचे और वहां पे खिलाफत कायम की, तो यूरोप के लोग इस बात की तायद करते हैं कि उससे पहले कभी भी यूरोप या स्पेन या उंदलस इतना तरक्की याफ्ता नहीं था जितना कि मुसलमानों के वहां जाने के बाद हो गया। तो एक तरह से दुनिया को बताया किन लोगों ने, जो शुतरबान थे, जो जाहल थे, जो उजड़ थे, जो गवार थे, उन्होंने ही बाद में दुनिया को रहन सहन के तरीके और हुक्मरानी के असूल वज़ा करके बताए और सिखाए और आज तक वो कायम हैं। ये कैसे मुमकिन हुआ? ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उनकी वजह से हुआ, उनकी तरबियत की वजह से हुआ, उनके सिखाने से ये मुमकिन हुआ। तो शेर देखिएगा कि जिसने तहजीब व तमद्दुन को मुअद्दब कर दिया, वहशियों सहरा नशीनों को मुहज्जब कर दिया, हर एक दिल से रिश्ता जहालत का तोड़ा, कोई घर न दुनिया में तारीख छोड़ा। और फिर दूसरे शेर पे आते हैं, समा अल फक्र फखरी, यानी समा मंजर, अल फक्र फखरी जो है जी, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने अल्फाज हैं। इसका मतलब जो है होता है कि फक्र मेरा फख्र है, यानी दरवेशी, फकीरी, सादगी, ये मेरा फख्र है। और वाकई ये फख्र जो है बाद में भी कायम रहा। और शान इमारत का मतलब होता है हुकूमत और दौलतमंदी की शान में फकीरी जो है ये मुसलमानों का फख्र रहा है। इसमें कोई शक नहीं कि मुसलमानों ने सारी दुनिया तस्खीर करने के बावजूद भी फ़क्र फाका को अपनाए रखा, सादगी रखी, बिल्कुल भी नमूद व नुमाइश की तरफ नहीं गए, किसी दिखावे की तरफ नहीं गए और दुनिया की दौलत को अपने कदमों में रखने के बावजूद भी बहुत ज़्यादा सादगी इख्तियार किए रखी। अगर हम देखें हज़रत अबू बकर सिद्दीक को, तो खिलाफत मिलने से पहले वो जिस औरत की बकरियों का दूध दोते थे, खिलाफत मिलने के बाद भी उन्हीं बकरियों का दूध दोते रहे। अगर हम हजरत उमर फारूक को देखें, तो यरूशलेम के सुलह नामे पर जब तहरीर पर जब दस्तखत करने की बात हुई या तहरीर करने की बात हुई, तो सहाबा कराम ने आपको बेशकीमत लिबास पहनने का मशवरा दिया, लेकिन आपने इनकार कर दिया।
اور آپ نے کہا کہ خدا نے ہمیں اسلام کی عزت دی ہے جو کہ اصل عزت ہے۔ پھر ایک بار روم کے سفیر جو ہیں وہ ملنے آئے، تو انہوں نے حضرت عمر فاروق کو زمین پر بیٹھے دیکھا تو بہت حیران ہوا۔ اور پھر ایک بار یروشلم کے جو گورنر ہیں اس نے دیکھا کہ حضرت عمر فاروق جو ہیں وہ پیدل چل رہے ہیں اور ان کا جو غلام ہے وہ جو ہے اونٹنی پر سوار ہے۔ تو اس نے کہا کہ خدا کی قسم ہم ایسی سخت کوش قوم کو شکست نہیں دیکھ سکتے جو کہ اپنے آپ کو اپنے غلاموں سے بھی ادنا سمجھتے ہو۔ تو یہ تھی جی ان کی سادگی۔ کوئی تخت نہیں تھا، کوئی تاج نہیں تھا، کوئی محل نہیں تھا، کوئی دائیں بائیں کنیزیں کھڑی نہیں ہوتی تھیں، کوئی پنکھے سے ہوا دینے والے نہیں تھے، بیش قیمت زیورات نہیں تھے، بیش قیمت تاج نہیں تھا، یا پھر ریشمی لباس نہیں پہنتے تھے، اور سادگی سے زندگی گزارتے تھے، زمین پر بھی بیٹھ جاتے تھے، پانی اور سوکھی روٹی جو ہے اس کے ساتھ وہ کھانا کھا لیتے تھے، جو بھی مل جاتا تھا وہ خوش ہو کر کھا لیتے تھے، اور کوئی شکوہ زبان پر نہیں لاتے تھے۔ ان کے دسترخوان پہ کوئی بہت زیادہ کھانے پینے کی اشیاء نہیں ہوتی تھی، سادگی سے گزارا کرتے تھے، سادگی میں ہی انہوں نے زندگی گزار دی۔ اور میرے خیال سے ان کی کامیابی کا سب سے بڑا راز یہی تھا کہ انہوں نے سادگی کے ساتھ زندگی گزاری۔ ایک واقعہ میں یہاں پہ سنانا چاہوں گا جو کہ پیش آیا قادسیہ کی جنگ کے دوران۔ جیسا کہ پچھلے لیکچر میں نے جنگ قادسیہ کی بات کی، رستم کی بات کی، سعد بن ابی وقاص کی بات کی، اور مسلمانوں کی فتح کی بات کی، تو اسی جنگ میں رستم چونکہ اس کو اپنی طاقت پر بڑا غرور تھا، اپنی شان و شوکت، اپنی دولت، اپنی جو اپنے بیش قیمت جو مسند ہے یا رہنے کا انداز ہے یا اپنی دولت مندی کا جو اس کو بڑا غرور تھا، تو جنگ سے پہلے اس نے اپنے سفیر کو بھیجا سعد بن ابی وقاص کے پاس کہ اپنی طرف سے کوئی نمائندہ بھیجو تاکہ میں اس سے گفتگو کر سکوں، اس سے بات کر سکوں۔ تو حضرت خالد بن ولید نے سعد بن ابی وقاص کے مشورے سے اپنے ایک سپاہی کو بھیجا جس کا نام تھا ربعی بن عمر۔ تو ربعی بن عمر جو تھا یہ ایک انتہائی سادہ درویش آدمی تھا، عام سے کپڑے پہنے ہوئے تھے اس نے، اور اس کے پاس جو تلوار تھی وہ بھی کوئی بہت زیادہ مہنگی نہیں تھی، گھوڑا جو تھا وہ بھی نحیف سا تھا، پستہ کر تھا۔ تو اس کو جو ہے رستم کے پاس بھیجا، اور رستم کو پتا تھا کہ مسلمانوں کی طرف سے نمائندہ آ رہا ہے، تو اس نے اس پر روب ڈالنے کے لیے بہت ہی شان و شوکت جو ہے دکھانے کی کوشش کی، بیش قیمت لباس پہنا، بیش قیمت قالین بچھائے گئے، اور بڑی سجاوٹ کی گئی، سونے کا تاج جو ہے وہ پہنا گیا، اور دائیں بائیں اپنے بے شمار وزیروں کو، مشیروں کو اور فوجیوں کو اپنے پاس جو ہے موجود رکھا، اور بڑی ہی بیش قیمت جو مسندیں ہیں وہ سجائی گئیں، اور ریشم و اطلس جو ہے وہ ان میں استعمال ہوا، اور بڑی ہی جو تاج تھا اس میں بیش قیمت ہیرے جڑے ہوئے تھے، بلکہ جو مسند تھی اس میں بھی بے شمار بیش قیمت جو ہے موتی اور ہیرے اور بہت سارے جو پتھر ہیں، جو قیمتی پتھر ہیں وہ جڑے ہوئے تھے۔ یہ سارا کچھ اس لیے کیا گیا تھا کہ ہم مسلمانوں پر رعب جمایا جا سکے، اپنی دولت مندی کا، اپنی شان و شوکت کا، اپنی تمکنت کا۔ لیکن ایسا ہوا نہیں۔ جب ربعی بن عمر وہاں پہ پہنچے تو وہ گھوڑے پر تھے، اور بدستور ان سے کہا گیا کہ آپ اپنی تلوار جو ہے وہ ہمیں دے دیں یا زرہ ہمیں دے دیں، لیکن انہوں نے انکار کر دیا، اور گھوڑے سے اترنے سے بھی انکار کر دیا، اور کہا کہ مجھے یہاں پہ دعوت دی گئی ہے، بلایا گیا ہے، میں اپنی مرضی سے نہیں آیا، اگر آپ تلوار لینا چاہیں گے تو میں واپس چلا جاؤں گا۔ باہر کیف ان کو ان کی تلوار کے ساتھ ہی اندر جانے کی اجازت دی گئی۔ کچھ روایات میں یہ ہے کہ جب ربعی بن عمر اندر پہنچے تو اپنے نیزے سے، اور کچھ میں ہے اپنی تلوار سے، وہ قالین پر مارتے جاتے تھے، اور جو دائیں طرف جو نشستیں بنی ہوئی تھی، جو بڑی بیش قیمت ان پر کپڑا لگا ہوا تھا، اس پر زور سے مارتے جاتے تھے، اور ان کو اس نیزے سے یا تلوار سے وہ کپڑا پھٹتا جاتا تھا، یا قالین خراب ہو رہا تھا اور پھٹ رہا تھا۔
اور یہ منظر دیکھ کر جو رستم کے جو سپاہی ہیں یا وزیر ہیں وہ دانت پیس رہے تھے، ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ ربیع بن عمر جو ہے اس کو مار دیتے، لیکن خاموش رہے کیونکہ رستم خاموش تھا۔ رستم بھی یہ منظر دیکھ رہا تھا، اس نے بارہا کوشش کی کہ اس کو آنے والے مہمان کو جو ہے اس کو شرمندہ کیا جائے، اس کو رسوا کیا جائے، اور یہ بھی کہا کہ تم وہی ہو جو اونٹ چرانے والے ہو اور عرب کے رہنے والے ہو اور جاہل ہو۔ یہ بھی بات یاد رہے کہ روم اور فارس کے لوگ جو کہ بہت طاقتور تھے، وہ چاہتے تو پورے عرب پر قبضہ کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے کبھی بھی اس طرف رخ نہیں کیا کیونکہ وہ چاہتے نہیں تھے کہ ان پر حکومت کی جائے۔ یہ انتہائی بد تہذیب لوگ تھے عرب کے رہنے والے، اور یہاں پر کوئی ایسی ثقافت نہیں تھی، ایسی تہذیب نہیں تھی، ایسی دولت نہیں تھی جس کے لیے وہ حملے کرتے اور قبضہ کرتے، تو انہوں نے عرب کو کبھی فتح کرنے کا سوچا تک نہیں تھا۔ وہ ان کو اس قابل نہیں سمجھتے تھے کہ ان پر حکومت کی جائے، اور یہی بات جو ہے رستم نے ظاہر کرنے کی کوشش کی کہ تم وہی ہو جو اپنی بیٹیوں کو بھی زندہ دفن کر دیتے تھے، جاہل تھے، اجڑ تھے اور گنوار تھے۔ تو اس نے کہا ہاں ہم تھے، لیکن پھر ہمیں ایک ایسا نبی آیا جس نے ہماری تربیت کی، جس نے ہمیں سکھایا، اور آج ہم دوسروں کو سکھاتے ہیں کہ تمدن کیا ہے اور تہذیب کیا ہے اور آداب کیا ہوتے ہیں، انسانیت کیا ہوتی ہے۔ پر کیف مختصر کرتا ہوں کہ رستم نے اس کو نقصان تو کوئی نہیں پہنچایا، لیکن باتوں باتوں میں اس کی تذلیل کرنے کی کوشش کی۔ اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ اس کو جاتے ہوئے مٹی جو ہے وہ دی گئی کہ جاؤ اس کو سر پہ رکھ کر لے جاؤ، اس کی تضحیک کرنے کی خاطر یہ کیا گیا۔ لیکن ربیع بن عمر بالکل بھی روب میں نہیں آئے اور انہوں نے اپنی سادگی کو قائم رکھا۔ اپنی ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ رستم نے جب دیکھی کہ زنگ آلود تلوار ہے اور اس سے کہا کہ اس تلوار سے تم ہمیں فتح کرنے آئے ہو، اور پھر یہ بھی پوچھا کہ تم یہاں لینے کے آئے ہو، تو ربیع بن عمر نے کہا کہ ہم یہاں وہ لوگ جو کہ انسانوں کی یا پتھروں کی پرستش کرتے ہیں، ہم ان کو ایک خدا کی عبادت کے لیے قائل کرنے آئے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ وہ ایک خدا جو ہمارا اللہ ہے اس کی عبادت کرے۔ اور جب وہ جانے لگا تو وہ مٹی ساتھ لے کر گیا، اور کہتے ہیں کہ اپنے لشکر میں پہنچ کر حالانکہ رستم نے تو مٹی اس لیے دی تھی کہ اس کی تضحیک کی جا سکے، اس کو حقیر سمجھا جا سکے، لیکن ربیع بن عمر نے وہاں جا کر کہا خوش ہوا کہ ہم نے تو جنگ جیت لی ہے، کیونکہ رستم نے یا فارس کے لوگوں نے اپنی مٹی جو کہ دھرتی کی علامت ہے، زمین کی علامت ہے، وہ خود ہمیں تحفے کے طور پر دے دی ہے۔ تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ زمین ہماری ہو جائے گی، یہ دھرتی، یہ مٹی ہماری ہو جائے گی، ہم یہاں حکومت کریں گے۔ اور پھر واقعی وہ جنگ مسلمانوں نے جیت لی۔ تو ایسے تھے مسلمان، سادہ کپڑے پہنتے تھے، ان میں نمود و نمائش نام کی کوئی چیز نہیں تھی، بیش قیمتی ہیروں سے یا جواہرات سے ان کو کوئی مطلب نہیں تھا۔ وہ اگر مال غنیمت کے طور پر بھی کچھ ملتا تو وہ اپنے حالات کو سدھارنے کے لیے مال غنیمت میں جمع کروا دیتے تھے، اس کو بادشاہوں کی طرح استعمال ہرگز نہیں کرتے تھے۔ دوسرا مصرع بڑا اہم ہے جی، فارسی کا مصرع ہے حافظ شیرازی کا، یہ اقبال کا اپنا نہیں ہے، اور اس کی یہ وضاحت کرتا چلوں کہ یہ تضمین کے طور پہ آیا جی۔ تضمین جو ہے یہ ایک اصطلاح ہے جو شاعری میں استعمال ہوتی ہے۔ تضمین مطلب ہوتا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ شاعر جو ہے کوئی ایک مصرع یا پھر ایک اگر طویل نظم ہے تو ایک شعر بھی لیا جا سکتا ہے۔ اس نظم میں دو جگہ پہ ایسا ہے، آخری شعر بھی ایسا ہی ہے۔ یہ اس شعر میں دوسرا مصرع جو ہے یہ حافظ شیرازی کا ہے، فارسی کا ہے، اور آپ اپنی یعنی شاعر اپنی مطلب کی وضاحت کے لیے، اس کو بامانی بنانے کے لیے، اس کو پرزور بنانے کے لیے، یا پھر اس کی وضاحت کے لیے کسی اور شاعر کا ایک مصرع یا ایک شعر جو ہے وہ اپنی شاعری میں استعمال کر سکتا ہے، لیکن اعلان کر کے، بتا کے، اگر دونوں طرف اس مصرع کے واوین لگا دیے جائیں اور نیچے لکھ دیا جائے کہ یہ مصرع فلاں شاعر کا ہے تو اس کی اجازت ہوتی ہے۔
अगर आप बताएंगे नहीं, ऐलान नहीं करेंगे, तो फिर ये चोरी शुमार की जाएगी और फिर ये शायर के लिए मुनासिब नहीं होगा, उस पर इल्ज़ाम भी लग सकता है। लिहाजा बताकर किया जाए तो इसको तज़मीन कहते हैं, और अल्लामा साहब ने इस तज़मीन का फ़ायदा उठाया है और हाफिज़ शराज़ी का एक मिसरा अपनी बात की वजाहत के लिए, उसको मौसर बनाने के लिए रहा है। पहले मिसरे में उन्होंने बताया है कि हमारी हुकूमत करने के अंदाज में फ़कीरी है, दरवेशी है, सादगी है, जो कि हमारा फ़ख्र है। फिर दूसरे मिसरे में दलील के तौर पर कहा है कि खूबसूरत चेहरे को किसी ज़ाहरी आराइश की ज़रूरत जो है वो हरगिज़ नहीं होती। इसका मतलब ही बताता चलूँ कि बाबो रंगो खालो खत चे हाजत रूए ज़ीबारा। बाब पानी, रंग यहाँ गाज़ा को कह सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं रंग को भी कह सकते हैं। खाल जो है ये वैसे तो दिल को भी कहते हैं। खत जो है नक्शो निगार को कह सकते हैं, चेहरे के नक्श को कह सकते हैं। हाजत का मतलब होता है ज़रूरत नहीं है, और रूए ज़ीबारा खूबसूरत चेहरे को, यानी खूबसूरत चेहरे को किसी किस्म की आराइश, सजावट, जीनत या आसान लफ्ज़ों में मेकअप की ज़रूरत नहीं होती। शेर देखिएगा, नहीं मोहताज जेवर का जिसे खूबी खुदा ने दी, कि उसको बदनुमा लगता है जैसे चांद को गहना। तो सादगी और दरवेशी में भी उनमें एक शान बेनियाजी थी, एक रोब था, और उनकी सादगी को ज़रूरत नहीं थी किसी किस्म की जीनत की, आराइश की, सजावट की। उनकी यही सादगी जो है, इसी सादगी की बदौलत वो सारी दुनिया पर हुक्मरानी कर गए। और ये बात अल्लामा इकबाल ने आज के नौजवानों को बताने की कोशिश की है, और मुझे लगता है कि वो किसी हद तक कामयाब भी हुए हैं। ये अलग बात है कि आज के नौजवान ना समझें, और अगर समझ लें तो उस पर अमल ना करें, लेकिन अल्लामा साहब की शायरी इंतहाई मुअस्सर है, और ये ऐसे शायर हैं कि जो दुनिया बदल सकते हैं, जिन्होंने फ़िक्र बदली है, सोच बदली है, सोचने का अंदाज बदला है, और तारीख के जो जो रोशन पन्ने हैं या सुनहरी दौर है, वो लफ्ज़ों की सूरत में दिखाने की कोशिश की है। लेकिन आज के नौजवान जो हैं, वो शायद समझ नहीं पाते, और समझते हैं तो फिर उस पर अमल नहीं कर पाते। गुफ्तार के गाजी हैं, किरदार के गाजी हरगिज़ नहीं हैं। तो इस लेक्चर के एख्तिताम पर मैं एक शेर जो है पढ़ूंगा, और फिर इस लेक्चर का एख्तिताम करूंगा। शहनशाहों के सर झुकने लगे उसकी हजूरी में, जबी गर फक्र से मुस्लिम की गर्दालूद हो जाए। तो अजीज तलबा, इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में शेर नंबर 5 और 6 के साथ। इंतज़ार कीजिएगा। अब मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।